کرنے والوں کے لیے آسان. سنیے, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, اور بے شک ہم نے قرآن یاد کرنے کے لیے آسان فرما دیا, تو ہے کوئی یاد کرنے والا؟ دیکھیں رب تبارک و تعالیٰ کیا فرما رہا ہے. قرآن جو یاد کرنے کی کوشش کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی مدد فرماتا ہے, اور اللہ تعالیٰ کی مدد کی برکت سے ہی بچے بچیاں الحمدللہ بہت جلدی قرآن پاک حفظ کر لیتے ہیں. مگر حفظ کر لینے کے بعد پھر کیا کرنا ہوتا ہے؟ دور کیا ہوتا ہے؟ دور یہ ہوتا ہے کہ ایک پڑھے دوسرا سنے, پھر دوسرا پڑھے تو پہلا سنے, اور امیر علیہ سنت فرماتے روزانہ ایک پارا پڑھیں, ایک منزل پڑھیں, ورنہ ایک پارا تو پڑھیں. یوں آپ ایک منزل, سات منزلیں قرآن کی, روز ایک منزل, ہر ہفتے قرآن پاک کا ختم شریف, اور ختم شریف پر دعا قبول ہوتی ہے. جو مانگنا ہے مانگے رب, وہ دنیا آخرت کا بادشاہ ہے. اور قرآن پڑھتے رہیں, اور جو مدنی منے بڑی عمر کے, میں نے مجلس کے اسلامی بھائیوں کو بھی درخواست کی ہے کہ یہ سنائیں, اور جو سنا نہیں سکتے وہ سنیں. اور اب میں ان مدنی منوں کے نام عرض کرتا ہوں, ان کی پکچرز بھی انشاءاللہ مدنی چینل پر آپ دیکھ سکیں گے, کہ جنہوں نے بہت جلد قرآن پاک حفظ کرنے کی سعادت, یعنی 12 ماہ سے بھی کم عرصے میں, اس میں ماشاءاللہ میں ایک نمبر سے شروع ہوتا ہوں, صرف 4 مہینے اور 16 دن میں ایک مدنی منے نے قرآن پاک حفظ کر لیا. 4 ماہ اور 16 دن, 4 months and 16 days only, صرف 4 دن میں. اس مدنی منے کا نام ہے عبد الرحمن اتاری بن محمد اسلم. مدرسۃ المدینہ ہے نور مدینہ ڈھوک حسو پنڈی راول پنڈی مہروی کابینات. ایک مدنی منے نے 5 ماہ اور 12 دن میں حفظ کرنے کی سعادت حاصل کی. اس مدنی منے کا نام ہے محمد غلمان اتاری بن محمد اقبال اتاری, میلاد آباد کھرنیا والا, یہ سردار آباد کے قریبی ہے, چشتی کابینہ. ایک منے نے 6 مہینے میں حفظ قرآن سعادت حاصل. نگر گجراں والا ترمیزی کابینہ. ایک مدنی منے نے 6 ماہ 10 دن میں قرآن پاک حفظ کرنے کی سعادت حاصل کی. ان کا نام ہے محمد عون اتاری بن عبد الشکور اتاری, زینب مسجد مدینہ ٹاؤن سردار چشتی کابینہ. مدنی منے نے 6 مہینے اور 10 دن میں کر لیا. ان کا نام ہے محمد حسن اتاری بن محمد امتیاز, یہ بھی زینب مسجد مدینہ ٹاؤن فیضان مدینہ سردار کابینہ سردار آباد. کا نام محمد احمد رضا اتاری بن محمد رفیق رنالا خرد اکاڑا کے قریب. اور یہاں لال حسن, انہوں نے 7 مہینے میں حفظ کیا. مصطفیٰ آباد رائبنڈ, مصطفیٰ آباد غزالی کابینات. طلال حسن بن اللہ بخش, اویس اتاری بن محمد شوکت,
مدرسۃ المدینہ اویس کرنی سیرانی کابینات، خانپور، بھاولپور وغیرہ، انہوں نے صرف 7 مہینے 10 دن میں حفظ کیا. زمان تاریخ بلال آباد اتاری، یہ 8 مہینے والے ہیں. اتار نگر گجراں والا عبداللہ اتاری 8 ماہ 6 دن چک مرتضی صدیقی کابینات، یہ گجرات، ضیاء کوٹ وغیرہ. اللہ کرے کہ بکیا مدنی منے بھی جلدی جلدی با عمل حافظ قرآن بن جائیں. آمین آمین آمین. بجاہ اللہ تعالی علیہ وسلم. سنتوں کا خوب چرچا کروں، سنتوں کا ہو کرم بحر خاک مدینہ.